अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो न्यूज़ HD में आपका मेज़बान डॉक्टर उमर रियाज़ अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस मौजू का इंतखाब मैंने इसलिए किया है कि पिछले दिनों बहुत सारे वीलॉग्स और बहुत सारी गुफ्तगुएँ मैंने सुनी हैं जिसमें कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की स्पीचेस को तरोड़ मरोड़ कर डाइवर्ट करके पेश करने की कोशिश की गई और कुछ लिबरल जो हैं वो क़याम पाकिस्तान के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनसे डिट्रैक हो रहे हैं कि पाकिस्तान के क़याम का मकसद कुछ और था। अब ये नारा पहली दलील है, ज़ुबान ज़द आम था, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बुनियादी तौर पे देखें तो हिजरत के नतीजे में इस कुर्रे अर्ज़ पर पहली इस्लामी रियासत जो कायम हुई वो मदीना तैयबा की रियासत थी, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में कायम हुई। उसके बाद दूसरी जो रियासत है 1400 साल तारीख़ में जो कलमे की बुनियाद पे कायम हुई वो रियासत इस्लामी रियासत पाकिस्तान है। ये वो आज रियासत मदीना में हिजरत कार फरमा थी, मक्का के मदालिम से तंगा कि आप वसल्लम माइग्रेट करके गए, बहुत बड़ी हिजरत थी। फिर 1400 साल तारीख़ में मुल्क पाकिस्तान हिजरत के नतीजे में कायम हुआ। तो दो मुमासलतें इस्लामी तनादुर में पाकिस्तान के क़याम की मदीना तैयबा के निज़ाम के साथ मिलती हैं। तीसरी मुमासलत, पाकिस्तान का क़याम 27वीं शब रमज़ान मुबारक को हुआ और 27वीं शब शब क़द्र है जिसे लैलतुल क़द्र कहते हैं। तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान की तीसरी निस्बत रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने के साथ जुड़ती है। चौथी निस्बत शब क़द्र जो 1000 रातों से अफजल है, यानी ये मुल्क उस रात में बना जो रात 1000 रातों से अफजल, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, 1000 महीनों से बेहतर है। तो 1000 महीनों से बेहतर रात में बनने वाला मुल्क वो 1000 मुल्कों से बेहतर है। ये मुमासलत। फिर इसकी निस्बतें कुरान के साथ हैं, चूँकि रमज़ानुल मुबारक में कुरान का नज़ूल हुआ तो पाकिस्तान के क़याम की निस्बत, ये एक्सीडेंटल नहीं है, सारा कुछ एक आध चीज़ होती है, इसके पीछे अल्लाह के राज हैं। जब हम राज कहते हैं तो ये राज के कुछ हिस्से समझा रहा हूँ। फिर कुरान के साथ, कुरान नाजिल हुआ क़ल्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, साहिब कुरान के साथ, चूँकि मदीना की रियासत आपकी क़यादत में। तो ये सारी निस्बतें। फिर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहिमहुल्लाह की स्पीचेस, आपसे किसी ने पूछा कि जो मुल्क आप बनाने जा रहे हैं इसका दस्तूर तो है ही नहीं, कैसे चलेगा? आपने फरमाया हम कौन होते हैं दस्तूर वज़ा करने वाले? 1400 साल पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान की सूरत में हमें दस्तूर अता फरमा दिया, उठाएं फरामीन कायद। फिर पूछा कि इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी, निफाज कैसे होगा इस्लाम का, राह अमल क्या है, मॉडल कौन सा होगा? तो कायद-ए-आज़म ने फरमाया हमारा एक ही मॉडल है, वो उसवे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियासत तैयबा में मॉडल अपनाया, वही मॉडल हमारे लिए रोल मॉडल है। तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के रोल मॉडल नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अड़ीगल मुस्लिम इंस्टीट्यूट से आपने खिताब किया। मैं कहता हूँ 20 से ज़्यादा खुतबात के अंदर कहीं इस्लाम का लंगर करार दे रहे हैं पाकिस्तान को, कहीं कश्ती करार दे रहे हैं, ठीक है, ये कश्ती हमारी इस्लाम है, कहीं सुन्नत मुस्तफ़ा को नूर अमल, राह अमल करार दे रहे हैं। इवन मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलसों से, सीरत सेमिनार से भी कायद-ए-आज़म की स्पीचेस जो हैं वो वाज़ेह हैं। आप फरमाते हैं हमारे क़ल्ब का रिश्ता, कश्मीर में एक मिलाद के महफ़िल में आपने ख़िताब किया, फरमाया मुसलमान का क़ल्बी और रूहानी रिश्ता नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के साथ जुड़ा है। फरमाया ये रिश्ता जोड़ना, उसके जोड़ने का सबब ये कायद-ए-आज़म और इस्लाम एक किताब है, उसमें भी मिल जाएगी आपको कोटेशंस। लोगों ने पूछा, आपने फरमाया अपने नबी से हमारा रिश्ता कैसे जुड़ता है? उसके लिए फरमाया जो रास्ता अपनाता है उम्मती वो दरूद व सलाम है। तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना
ایک مومن کے مسلمان کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے تعلق کو جوڑنے کا سبب اور شاہراہ درود و سلام کو قرار دیتے ہیں۔ یہ نوجوانوں کے لیے رول ماڈل، یہ ہے اسلامائزیشن قائد اعظم محمد علی جناح۔ اب ساتویں وجہ کہ پاکستان جو ہے مدینہ طیبہ کو اردو میں ترجمہ کریں تو پاکستان بنتا ہے۔ مدینہ طیبہ کا مطلب ہے لینڈ آف دا پیور۔ مدینہ شہر کو کہتے ہیں بلد، طیبہ طیب سے ہے پاک، پاک زمین، پاک سرزمین، پاک شہر کہتے ہیں مدینہ طیبہ۔ اسی نسبت سے پاکستان نام جو تجویز ہوا چودھری رحمت علی نے کیا، وہ پاکستان کا مطلب ہے لینڈ آف دا پیور، تو معنی بھی مدینہ طیبہ سے ماخوذ ہے۔ یعنی آج کے دور میں مدینہ طیبہ کی جدید اور اسلامی فلاحی صورت وہ پاکستان کے معنی میں پنہاں ہے، اسی کے بنیاد پہ آگے نظام کھڑا ہوگا۔ اب آ جائیں سبز ہلالی پرچم پہ۔ یہ سبز ہلالی پرچم جو ہے، اس میں سبز رنگ بھی ہے، چاند بھی ہے، ستارہ بھی ہے اور سفید رنگ بھی ہے۔ یہ چار عناصر ترکیبی ہیں اس سبز ہلالی پرچم کے۔ یہ ویسے ہی ڈیزائن نہیں ہوا۔ سبز سے مراد ایک تو اس کی نسبت جو صوفیاء بیان کرتے ہیں وہ گنبد خضرا سے ماخوذ ہے۔ آقا علیہ السلام کے روضہ اقدس پہ جو سبز گنبد ہے، وہاں کا نور، وہاں کا فیض، حضور علیہ السلام کا نظام، وہ کشید کر کے رنگ پرچم میں اس لیے رکھا گیا ہے کہ اب اس ملک میں نظام گنبد صاحب گنبد خضرا والا نظام ہوگا۔ اس کا یہ مطلب ہے۔ نوجوان اس مفہوم کو سمجھیں اور آگے منتقل کریں۔ دوسرا، سب سے مراد ہریالی ہوگی، خوشحالی کی علامت ہے سبز رنگ۔ ہریالی، پاکستان گرین ہے، سبز ہے، دنیا کا بڑا زرعی ملک ہے، ایک ون آف دا جو لارجسٹ کنٹری جو زرعی اعتبار سے 5ویں نمبر پہ، تو یہاں پہ کی زرعی زمینیں ہیں، 5 دریا ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ سبز رنگ خوشحالی کی، فراوانی کی، ثمرات کی کثرت ہے۔ جو دعائے ابراہیم کا صدقہ ہے نا، ورزق اہلہ من الثمرات، یہ اس آیت کی عملی تفسیر پیش کرتا ہے۔ یہاں کے رہنے والوں کو پھلوں کی فراوانی عطا ہو، اور ایسا ہی ہے، اللہ کا فضل ہے۔ دوسرا یہاں پہ ہیں ستارے۔ ستارہ رات کو چمکتا ہے۔ لوگ جب رات کو تاریکی ہوتی ہے نا راستے کے لیے، پرانے وقتوں میں جب لائٹنگ یہ چیز نہیں تھی تو تاریکی کو مٹانے کے لیے ستاروں کی روشنی میں آگے بڑھا کرتے تھے۔ تو یہ آپ کی منزل کا تعین کرتا ہے کہ آپ نے روشن راہ پہ چلنا ہے، وہ راہ جو ستاروں سے روشنی کشید کر کے آتی ہے۔ اور ستاروں سے مراد میں ایک اہم نقطہ دینے جا رہا ہوں پورے پاکستان کو۔ ہم خلافہ علی منہاج نبوہ کی بات کرتے ہیں۔ کریم آقا نے فرمایا تھا اصحابی کالنجوم بأیہم اقتدیتم اہتدیتم، میرے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ستاروں کی مانند ہیں، جس کی چاہو اقتدا کرو۔ مطلب اندھیری رات میں، ظلمت میں اگر روشنی پانا چاہو تو کسی ایک ستارے کو فالو کر لو، وہ تمہیں منزل تک پہنچا دے گا۔ تو ستاروں کا مطلب پاکستان میں نظام عمل جو ہے خلافہ علی منہاج النبوہ، وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا اسٹیبلش کیا ہوا انسٹیٹیوشن بلڈنگ والا نظام چلے گا۔ حضور نے بھی فرمایا ستارے ہیں تو یہاں بھی ستارے ہیں۔ پھر چاند چمکتی ہوئی روشنی، یہاں پرچم میں سورج نہیں ہے، سورج تپش بھی دیتا ہے، لیکن چاند کی روشنی جو ہے وہ ایسی ہوتی ہے کہ رات کی تاریکی میں وہ چمکتا ہے اور لوگ اپنے کام کرتے ہیں، چاہے سمندر میں ہوں، کشتی میں ہوں۔ پرانے دور میں بھی ایسا تھا، تو یہاں پہ سورج بھی رکھا جا سکتا تھا، چونکہ چاند رات کی تاریکی میں روشنی دیتا ہے۔ تو پاکستانیوں جب فتنے میں، شر میں، تاریکی میں ڈوب جاؤ تو یہ چاند ہے، اس چاند کی طرح اپنی روشنیاں، پوری قوم ایک روشن جو ہے وہ ضمیر بن جائے اور اس کی روشنی میں تاریکیوں کو چیر کر چاند کی طرح آگے بڑھو۔ یہ اس پرچم کا مفہوم ہے۔ اب یہ جو ملک بنا، ملک بنانے کا مقصد تھا اعلاء کلمت اللہ، پاکستان میں اسلام کا نفاذ ہوگا۔ اس کی ساری جو جہتیں میں نے بیان کر دی ریاست طیبہ کی روشنی میں، قرآن میں یہ جو پرچم کا سیکونس بتا دیا۔ اس کے بعد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی پہلی ہستی ہیں جنہوں نے 2 قومی نظریہ پیش کیا تھا۔ یہ آج میں ببانگ دہل کہہ رہا ہوں۔ آپ کو خواب انفاس العارفین ان کی دیگر کتابیں، تو خواب میں حسنین کریمین کی زیارت ہوئی۔
شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں کہ ایک پین دیتے ہیں ٹوٹا ہوا اس کا، پھر وہ جوڑ کے دیتے ہیں، اور ایک دو دھاری چادر، ایک سبز اور سفید رنگ کی۔ یہ اشارہ تھا قیام پاکستان کا۔ تو پاکستان کا پرچم شاہ ولی اللہ کے خواب سے ماخوذ ہے، اور وہ بشارت حسنین کریمین نے دی، جو چادر آپ کو اڑائی گئی سبز اور سفید رنگ کی، کہ اس دین کے لیے، اس ملک کے قیام کے لیے جد و جہد کرو جہاں پہ اسلام پورا رول ماڈل کے طور پر آئے۔ وہ پین تھی کہ وہاں پر نظام کا نفاذ ہو، اسلامی قانون کی طرز حکمرانی ہو۔ تو شاہ ولی اللہ پہلی ہستی ہیں کہ جنہوں نے قیام پاکستان کا یوں سمجھیں کہ ایک پری ماڈل دے دیا تھا۔ وہ خواب کی بشارت بھی یہی تھی کہ ایک اسٹیٹ ہو جہاں مسلمان آزادانہ طور پہ پریکٹس بھی کریں، ریچولز بھی کریں، اپنی اسلامک پولیٹیکل ڈائنامکس وہاں پہ طے کریں، اور وہ مرکز ہو، ہب ہو پوری امت کو جوڑنے کا۔ تو پاکستان کے قیام کا ایک مقصد امت کی وحدت بھی تھا، کہ یہ امت کا بیس کیمپ بنے گا، امت کا سینٹر بنے گا، امت کا مرکز بنے گا، امت کا دارالخلافہ بنے گا۔ تو پاکستان امت کا کیپٹل ہے، اس لیے بھی قائم ہوا۔ امت کا پولیٹیکل کیپٹل پاکستان نے بننا تھا، امت کا ڈپلومیٹک کیپٹل پاکستان ہے، امت مسلمہ کا ملٹری کیپٹل پاکستان نے بننا ہے۔ یہ میرے لفظ لکھ لیں، شاہ صاحب سے لے کے آج تک کی تصریحات بتا رہا ہوں، اعلیٰ حضرت امام محمد رضا خان صاحب کی، دیگر پیر جماعت علی شاہ صاحب۔ تو پاکستان کیپٹل بنے گا، اور یہی کیپٹل ہوگا پولیٹیکل کیپٹل آف مسلم امہ، دس ریجن، ملٹری کیپٹل آف مسلم امہ، مسلم ورلڈ۔ آپ نے اپنی قوت بنیان و مرصوص میں دکھا دی، تو آپ نے ثابت کر دیا کہ ملٹری کیپٹل بننے کی کیپیسٹی، اسٹرینتھ، اسکل مینجمنٹ اور ٹیکنالوجی وہ پاکستان کے پاس ہے۔ تعداد میں کم ہونا، اور بدر میں بھی 313 تھے، کربلا میں بھی 72۔ وہی لیگیسی بنیان و مرصوص میں جاری رہی۔ جس کو کہتے تھے کہ کچھ بھی نہیں ہے، تو آپ نے ثابت کر دیا کہ اگر اعلاء کلمت اللہ پہ، قرآن پہ، جس ملک کی جنگ سورہ صف کی روشنی میں طے ہو، بنیان و مرصوص اس کا نام، سورہ عادیات کی روشنی میں والمغیرات صبحا، جس کی ٹائمنگ قرآن کی روشنی میں طے ہو، جس کی جنگی حکمت عملی رسول اللہ کی جنگی حکمت عملی کے مطابق ہو، تو اس کا مطلب ہے وہ ملک اپنی جنگ کی جو ہے وہ اپنی ایڈوائس قرآن و سنت سے لیتا ہے۔ یہ واحد ملک ہے، ثابت کر دیا، عملاً ثابت کر دی۔ تو یہ اعلاء کلمت اللہ کے لیے بنا تھا۔ شاہ ولی اللہ نے جو ارشادات فرمائے، سب دو دھاری، وہ بھی جھنڈے کے اوپر ایک دلیل ہے کہ سبز اور سفید رنگ کیوں ہے۔ سفید مائنورٹیز کو بھی ریپریزنٹ کرتا ہے، سمبل آف پیس بھی ہے، کہ یہاں کے رہنے والے اقلیتیں وہ پیسفل ہیں، انہیں وہی رائٹس ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میثاق مدینہ کی صورت میں دیے تھے، کہ تم شر فساد نہ پھیلاؤ، اسٹیٹ کی اینٹیٹی ہو، تمہیں تمام جان مال عزت آبرو کا تحفظ ملے گا۔ وہی حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹرن پہ وہ سفید رنگ جھنڈے میں رکھا گیا ہے کہ اقلیتیں ساری یہاں پہ محفوظ ہیں، انکلوسیونیس ہے جسے ملی ارتباط کہتے ہیں۔ یہ سارے مذاہب مل کر پاکستان کی ترقی میں کردار ادا کریں گے، جیسے میثاق مدینہ معاہدے میں دفاع سے لے کے معیشت ہر چیز پہ ایگریمنٹ ہوا تھا، سارے مل جل کے کریں گے۔ باقی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تمہارے اعتقادات میں، معبد میں، ہم اس میں دخل نہیں دیں گے، اپنی پریکٹس اپنے عقیدے کے مطابق کرو، یہ اسٹیٹ پالیسی ہے، تمہیں رائٹ ہے۔ وہی اسٹیٹ پالیسی پاکستان نے اپنائی ہے۔ یہ کتنی خوبصورت، آج وہ نقشہ دے رہا ہوں پازیٹیوز آف پاکستان جو عام پاکستانیوں کے ذہن میں نہیں ہوتے۔ تو اعلاء کلمت اللہ اس کا مقصد ہے، اسی لیے اس کا کانسٹیٹیوشن۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کا جو جہاں جمہوریت، مجبوریت، غاصبانہ نظام اسٹیٹس کو گھس آیا، اس نے روشن پاکستان کے چہرے کو داغ داغ کر دیا۔ ضرورت اس امر کی ہے وہی نظام عاملین کا، عمرا، نقبا، نجبا، وہی جو ہے حسبہ، قاضی مظالم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور خلفاء کے دور میں تھا، اسی سسٹم کی طرف ہم جائیں۔ یونٹی آف کمانڈ ہو، صدارتی نظام ہو، گورننس ہو، بلدیاتی نظام ایکٹیویٹ کریں جو خلفاء کے دور میں تھا۔ یہ بیوروکریسی، وزیروں کی فوج ظفر موج کم کر کے نظام، چاہے صدارتی نظام اس کو نام دیں، اسلامی صدارتی نظام، یا خلافہ علی منہاج نبوہ کا ریوائول نظام، نام کوئی بھی دے دیں، وہی نظام لائیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا خلافت میں۔ پھر دیکھیں پاکستان افق پر اس کا پھریرا کیسے ہوتا ہے، پر سبز ہلالی پرچم کیسے لہراتا ہے۔ یہ ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ، اسی طرف آپ جائیں، چونکہ تاکہ کرپشن بھی پھر ختم ہو جائے گی۔
नाइंसाफ़ी, लोअर कोर्ट्स बनाएं, काजी हस्बा मदालिम के एट द स्पॉट वो डिसीजन दें। ये खुलफा का एसेंस बता रहा हूँ। काजी सूक भी होते थे जो बाज़ारों का दौरा करते थे, गरानी, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, वो एट द स्पॉट उसी वक्त चेक एंड बैलेंस होता, और वो डेली बेसिस पे होता, और वो उसी इलाके के होते। तो हम कहते हैं कि जिस इलाके के काबिल लोग हैं, अगर कोई वकील है, जज है, उसी इलाके की लोअर कोर्ट में तैनात हो, टाउन कमेटीज़ की कोर्ट्स में, विलेज कोर्ट्स बनाएं, तहसील कोर्ट्स बनाएं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स, उसमें उसी इलाके की एक तो खपत होगी, टैलेंटेड लॉट वहीं रहेगी, लोग भी बाहर नहीं जाएंगे, उसी इलाके को अच्छी तरह जानता है पुलिस ऑफिसर। तो ये निज़ाम खुलफा के दौर में था कि जिस इलाके का बंदा है वहीं का उसको कॉम्पिटेंट बंदा अपॉइंट कर दिया। ये खिलाफत की रूह है। तो अंबिया का भी यही मकसद था। रसूल मुबशरीन व मुनज़िरीन, सूरह निसा आयत 165। अल्लाह ने रसूल खुशखबरी देने वाले और डराने वाले बना के भेजे ताकि वो खुशखबरियाँ भी दें, आसानियाँ पैदा करें और सरजनिश करें, डराएं जहाँ पे भी रूल ऑफ लॉ के ख़िलाफ़ हो। तो आज मुल्क पाकिस्तान के अंदर आप देख लें, हम यही, जब तक ये निज़ाम नहीं ख़त्म होता उस वक्त तक किसी किस्म की तब्दीली समरावर नहीं हो सकती। मुल्क खूबसूरत है, लोग अच्छे हैं, पोटेंशल है, स्किल है, जोग्राफिया बड़ा खूबसूरत है, लैंडस्केप अल्लाह ने दिया, 5 मौसम दिए, फल दिए, लाइफ स्टॉक बेहतरीन है, ज़री निज़ाम है, मैं क्या क्या गिनवाऊँ, हरियाली, सरसब्जा, पानी, हर चीज़ की फ़र्क। सिर्फ है तो बैड गवर्नेंस, मिस मैनेजमेंट, करप्ट प्रैक्टिसेस, अकरबा परवरी, नेपोटिज़म, बदउनवानी, चोर बदारी, ये अगर चीज़ें ख़त्म हो जाएं तो ये पाकिस्तान दुनिया को देने वाला बन जाए। IMF फिर हमसे भीख मांगे अगर खिलाफत का निज़ाम आ जाए। खिलाफत आ जाए तो IMF पाकिस्तान के कदमों में झोली फैलाए हुए खड़ा होगा कि हमें कर्जे दें। अगर खिलाफत आ जाए तो पाकिस्तान कई मुल्कों को देने और अता करने वाला बन जाएगा। इतनी पोटेंशियल है, मैं दावे से कहता हूँ। ओवरसीज़ हैं पाकिस्तानी जो कसीर ज़र मुबादला भाई, अगर यहाँ से करप्ट प्रैक्टिसेस ख़त्म हो जाएं तो पाकिस्तान का टैलेंट सिर्फ यहीं सर्व करे तो हम दुनिया को मैन्युफैक्चरिंग, लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री बन सकता है पाकिस्तान। IT की बड़ी इंडस्ट्री बन सकता है, मेडिकल में, दीगर शोबों में, जो हमारे जहाज़ों के पुर्जे हैं, जो हमारे इक्विपमेंट्स हैं मिलिट्री, उसके बनाने में आप देखें, और मज़ीद बेहतरी आ सकती है मुख्तलिफ सेक्टर्स में। तो ये सारे काम तब होंगे कि जब अच्छी क़यादत आएगी, उस तरफ निज़ाम जाएगा। इस निज़ाम से जान छोड़ाएं। ये निज़ाम आपको दीमक की तरह चाट रहा है जो लकड़ी को भी बिल्कुल पुर्जा पुर्जा कर देती है, खूबसूरत फैंसी लकड़ी भी, दीवारों में घुस के उसके सीमेंट को भी सेम लगा देती। ये दीमक है, जमहूरियत दीमक है, करप्शन दीमक है, अकरबा परवरी दीमक है। ये दीमक है, इसके लिए स्प्रे करना पड़ेगा केमिकल, एंटी वेनमस केमिकल चाहिए इस पूरे निज़ाम को धोने के लिए, ताकि दोबारा ये सर ना उठा सके, जड़ से उखाड़ फेंके। उसके बाद इंशाल्लाह पाकिस्तान अपनी शाहराह पर तरक्की करेगा। आखिर में एक बात करना चाहूँगा, आखिरी बात, फील्ड मार्शल हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर, उनके बारे में मैंने 2 दफ़ा उस दिन भी अपने इंट्रो में खराज तहसीन पेश किया। कुछ लोगों को अच्छा नहीं लगा, उन्होंने कमेंट्स किए, उनका राइट है। कहीं उन्हें मुग़ल्लज़ात, गालियाँ भी दी, बिलो द बेल्ट भी दी फेसबुक पे। मैं उन तमाम लोगों से एक दरख्वास्त करूँगा, गाली से ना मुझे कुछ फ़र्क पड़ना है। मैं सिर्फ़ एक हदीस सुना दूँ। आपसे फरमाया मोमिन ताना देने वाला और गाली देने वाला नहीं होता। बस मेरा जवाब हदीस मुस्तफ़ा है। मेरा अखलाक, मेरी तरबियत मुझे हुजूर की सुन्नत से नीचे उतर के आपके गदले पानी के कीचड़ में उतरने की इजाज़त नहीं देती। आप गदले पानी में आप उधर रहें, मैं अपने कपड़े नहीं गंदे कर सकता, ना मेरी ऐसी तरबियत, ना मैं उन सहाफ़ियों में से हूँ जो जवाब उसका गाली का गाली से देते हैं, माँ बहन की नहीं। मेरे भाई, आपकी वालिदैन मेरे वालिदैन की जगह है, मैं किसी को बुरा, आपने क्या, मैंने अल्लाह पे छोड़ दिए। आप में से जिन लोगों ने ऐसी गुफ्तगू की है, मैं उन्हें कहता हूँ, आपने फरमाया कि जो किसी के माँ बाप के गाली देता है ना, पलट के उसके अपने माँ बाप को लगती है। तो आपने मेरे वालिदैन को गालियाँ नहीं दी, अपने वालिदैन को इसाले सवाब का इस तरह एहतमाम किया। यह आपकी चॉइस। बाकी मैं मुस्कुरा रहा हूँ, मेरी चॉइस है। मैं फील्ड मार्शल को दलील के साथ, जिन्होंने बाज़ दोस्तों ने दलील के साथ डिसएग्री किया है, प्यार मोहब्बत से किया है, बिल्कुल
لیکن ایسے ایسے القابات اور ایسے ایسے یہ ایوارڈ کے لیے جا رہے ہیں. بھائی ہمیں تاجدار مدینہ کا ایوارڈ کافی ہے. ہم تکمیل پاکستان، خلافہ اعلیٰ منہاج نبوہ، ہمیں ایوارڈ اللہ اور رسول کا کافی ہے. اللہ اور اس کا رسول راضی ہو جائے. یہ دنیاوی ایوارڈز کوئی ساتھ نہیں لے کے گیا. ایوارڈ اصل میں وہی ہے جو میرے جیسا بندہ ہے جسے پتہ ہے قرآن فہمی کا، ایک ادنا سا طالب علم. والآخرۃ خیر و ابقیٰ، ایوارڈ آخرت کا باقی ہے، دنیا کا کوئی ایوارڈ باقی رہنے والا نہیں. ایوارڈ والے بل تؤثرون الحیات دنیا والے ہیں جو دنیا کو ترجیح دیتے. ہم والآخرۃ خیر و ابقیٰ، یہ جتنی بھی جد و جہد ہے اللہ اور رسول کی رضا کے لیے، رب راضی ہو جائے اس کا رسول کہ ہم نے اپنا فرض نبھا دیا. ہمارے لیے یہ ایوارڈ کافی ہے کہ اللہ اپنی قربت میں جگہ عنایت فرما دے، حضور کی توجہات مل جائیں، خلفاء و اہل بیت کی توجہات مل جائیں. ہمارے لیے یہ ایوارڈ کافی. تو یہ آپ کے اپنے کمنٹس ہیں، اپنے تک رکھیں. بہرحال مجھے جو بھی کہے گا ہمارا خوش اسلوبی سے، چوں حضور سے تعلق حبی، میں دروشی پڑھنے والا ہوں، وہ بندہ حضور کے تعلق خلقی پر عمل کرنے والا، اس کے لیے کسی کے دل میں نفرت نہیں ہوتی. تو یہ نفرتیں چھوڑیں، محبتیں بانٹیں. فیلڈ مارشل صاحب سے نہ میری ملاقات ہوئی، نہ بات ہوئی، نہ کوئی کبھی میں کسی سے ملا. میری ان سے محبت اور عقیدت ہے، اس لیے حافظ قرآن ہے، سید اور آل رسول ہیں. اور جس ڈائمنشن میں پاکستان کو لے کے چلیں، بالخصوص بنیان و مرصوص سے آن ورڈ، تو میرا تو دونوں ہاتھوں سے سلام ہے. آپ اس کو جو مرضی سمجھیں، میں جو حق ہے وہ کہتا ہوں، وہ بانگ دول کہتا رہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اپنے میزبان ڈاکٹر عمر ریاض عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.